رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الإمام حسين بن علي عليهما السلام لا والله يا ابن عمي لا فارقت هذا الطريق أبدا أو أنظر إلى أبيات مكة أو يقضي الله في ذلك ما يحب ويرضى. درود پڑھیے محمد وعلى آله. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے. تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد وعلى آله. حلول ماہ محرم الحرام، ماہ سوگ، ماہ قیام، ماہ خون و شہادت و ماہ ایثار و فداکاری و ماہ تحفظ دین و دفاع حرمت دین. آپ تمام مومنین کرام، مومنات عزام و تمام راہروان راہ امامت و ولایت و تمام امت اسلامیہ کو تعزیت و تسلیت عرض ہے. اور شکر گزار ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس توفیق پر کہ ایک دفعہ پھر عمر پر تقصیر میں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو فرصت عنایت فرمائی ہے مجلس حسین علیہ السلام برپا کرنی، مجلس حسین علیہ السلام میں شرکت کرنے کی، اور ادب مجلس و ادب محرم بجا لانے کی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار مزید عنایت فرمائے انشاءاللہ تمام مومنین کے، تمام بانیان مجالس و تمام خطباء و ذاکرین مجالس کے، کہ انشاءاللہ اس فرصت سے بخوبی استفادہ کر سکیں. ماہ محرم اپنے خاص آداب رکھتا ہے، جن آداب کی طرف ہر سوگوار و ہر عزادار کی توجہ ضروری ہے. اور وہ لوگ جو عزادار و سوگوار نہیں ہیں ان کی توجہ بھی ضروری ہے. عزاداران سید الشہداء علیہ السلام کے لیے پہلا ادب خود عزا ہے کہ اس ماہ کو ماہ عزا شمار کریں. عزا سوگ و حالت غم کا نام ہے جو انسان کے دل پہ طاری ہوتی ہے اور دل سے انسان کے باقی وجود پر ظاہر اور نمودار ہوتی ہے. اور جس کے دل میں غم و سوگ ہو وہ کوئی ایسی حرکت نہیں کرتا، کوئی ایسا کام نہیں کرتا، کوئی ایسا فعل انجام نہیں دیتا جس میں خوشی و خوشحالی ہو، جس میں سرور ہو، جس میں فرح و طرب ہو. ایسے کام نہیں کرتا انسان. ہم کرتے ہیں کوشش، جن کو اللہ تعالیٰ نے توفیق عزا عطا کی ہوئی ہے، کہ سوگ کی حالت اپنائیں، لیکن عموماً مجالس کی حد تک یا عزا خانوں کی حد تک کرتے ہیں. انفرادی طور پر بعض اوقات اس حالت سے نکل جاتے ہیں جب اپنے معمولات میں آتے ہیں، گھروں میں ہوتے ہیں، اپنی تعلیم میں مشغول ہوتے ہیں، اپنے کسب و کار میں مشغول ہوتے ہیں، اپنے دفتر میں جب مصروف ہوتے ہیں، اس وقت چہ بسا یہ حالت ہم سے یا ضعیف ہو جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے. عزاداری کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن خود عزا ایک حالت قلبی کا نام ہے کہ جس کا انسان اظہار بھی کرے. وہ سوگ، وہ غم،
جس کا انسان اظہار کرے دوسروں کو بتائے کہ میں عزادار ہوں میں سوگوار ہوں اسے عزا کہتے ہیں. تعزیہ یا تعزیت کسی کو غم میں شریک ہونا تسلی دینا یعنی علامت غم بنانا. عزاداری کے اندر بہت کچھ موجود ہے علامتیں عزاداری کی کہ عزادار انسان کی اپنی علامت بنا لیتا ہے سیاہ لباس پہن لیتا ہے یہ علامت عزا ہے. علم یا ماحول جس طرح سے سیاہ پوش کر دیتا ہے عزا خانوں کو اور مراکز عزا کو یہ عزا کی علامتیں ہیں. اسی طرح کچھ عزا کی رسومات ہیں کچھ اعمال ہیں جو ہم عزا کے طور پر انجام دیتے ہیں جو رسومات عزا کہلاتی ہیں. وہ ان سب میں کوئی حرج نہیں انسان عزا کی علامتیں بھی نصب کرے جس طرح یہ سیاہ پوشی و سیاہ کرنا عزا خانوں کو یا سیاہ لباس پہننا جو عزا کی علامت سمجھا جاتا ہے یا رسومات عزا وہ رسمیں یا وہ اعمال جن سے عزا کا تأثر قائم ہوتا ہے کہ انسان عزا کی حالت میں ہے کوئی حرج نہیں ان میں انجام دے انسان. لیکن عزا کا ایک فلسفہ و حکمت ہے مقصد عزا ہے کہ یہ نہ ہو علامات عزا وہ رسومات عزا میں مقصد عزا گم ہو جائے یا اس کی طرف توجہ و دھیان نہ جائے. اہم ادب عزا کا یہ ہے کہ اس مقصد کو زندہ رکھا جائے. ذکر سید الشہداء ذکر شہداء کربلا و ذکر اہل بیت علیہم السلام ذکر اولاد و انصار سید الشہداء علیہ السلام ان تذکروں کے اندر اس کی مقصدیت کو واضح کیا جائے. اور ایک سال بھی ہماری عمر کا گزر گیا محرم جدید شروع ہوا ایک سال ہم گزار چکے اپنی عمر کا. بظاہر ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک سال بڑھ گیا ہے میں ایک سال بڑا ہو گیا ہوں لیکن حقیقت میں غور کریں تو ایک سال ہماری عمر سے کم ہو گیا ہے. کریڈٹ عمر کا جو اللہ نے مقرر کیا تھا اس میں سے ایک سال کم ہو گیا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ سال جو گزرا ہے اس میں ہم فائدے میں رہے یا خسارے میں رہے. تو یہ ماہ ساتھ یہ بھی انسان کو توجہ دلاتا ہے کہ اپنی عمر کا حساب کرے انسان کہ کہاں یہ صرف کی ہے یہ کریڈٹ کہاں لگا دیا اس نے یہ سرمایہ عمر کہاں صرف کیا ہے اس نے اور اس کے بدلے میں حاصل کیا کیا ہے اس نے آیا خسارے میں رہا ہے یا فائدے میں رہا. سب سے بڑا خسارہ عمر ضائع کرنا ہے وقت ضائع کرنا ہے چونکہ یہ سرمایہ بنیادی ہے اساسی سرمایہ ہے. جو کچھ انسان نے منافع کمانا ہے وہ اس عمر کے سرمایہ سے کمائے گا. ہم اسے عموماً بہت ہی بے رحمی کے ساتھ ضائع کرتے ہیں سال سال اپنی عمر کے ضائع کر دیتے ہیں. جب بھی ہم سنتے ہیں کوئی شخص کہتا ہے میں اپنی عمر کے اتنے سال ضائع کر چکا ہوں میری عمر کے 20 سال ضائع ہو گئے میری عمر کے 30 سال ضائع ہو گئے تو ایسے موقعوں پر میں فکر میں پڑ جاتا ہوں کہ اتنی بے دردی سے کوئی بوسہ بھی ضائع نہیں کرتا. کبھی آپ نے کسی شخص کو نہیں سنا ہوگا وہ کہہ رہا ہو کہ میں نے اتنے ٹن بوسہ ضائع کر دیا اس کی بھی کوئی قیمت رکھتا ہے. وہ بے قیمت ترین چیز کو بھی اتنی بڑی مقدار میں کوئی ضائع نہیں کرتا اتنی بڑی مقدار میں کوئی خاک بھی ضائع نہیں کرتا مٹی بھی ضائع نہیں کرتا جتنی بڑی مقدار میں ہم عمر ضائع کر دیتے ہیں. قیمتی ترین سرمایہ عمر اپنا جس کا کوئی معاوضہ و کوئی متبادل و کوئی اس کا بدلہ نہیں ہے جسے نہ خریدا جا سکتا ہے نہ روکا جا سکتا ہے جسے نہ بدلا جا سکتا ہے یہ سرمایہ عمر ہمارے ہاتھ سے بڑی آسانی سے نکل جاتا ہے. محرم آغاز ہے ہجری قمری سال کا آج سے 1434 ہجری قمری شروع ہو گیا 1433 آپ گزار چکے ہیں. 1433 میں کیا کیا آپ نے 355 دن آپ نے قمری سال کے گزارے ہیں. عیسوی سال 365 کا ہوتا ہے اور قمری سال 355 دن کا ہوتا ہے یا 354 دن کا ہوتا ہے.
خب یہ 354 دن ہم نے کہاں گزارے؟ آیا 354 یا 355 دن جو گزارے ہر دن کے بدلے میں جو سود منافع کمایا وہ کیا ہے؟ ہے آج ہمارے پاس یا ضائع ہو گیا ہے؟ ضائع کر کے یہ متاع بیٹھے ہوئے ہیں یا ہم محرم ان ساری چیزوں کی یاد دلاتا ہے، ان ساری چیزوں کی طرف توجہ دلاتا ہے. محرم میں بڑی وسعت ہے، محرم میں بہت گہرائی ہے. ہم محرم کے ساحل پہ گھومتے رہتے ہیں، کبھی اترے نہیں. عاشورہ و کربلا و محرم کے اندر کبھی ہم نے غواصی نہیں کی، تیراکی نہیں کی. ساحل پیما ہیں ہم لوگ، ہم اندر گہرائیوں میں جانے والے نہیں. جو اس کی تہ میں جا کر وہ گوہر نکالیں جو عاشورہ کے اندر اور کربلا اور عزا کے اندر موجود ہیں. محرم عہد کا دن ہے، وہ عہد کا مہینہ ہے. محرم اپنے ساتھ یہ پیغام لاتا ہے کہ عزادار یعنی ایک متعہد انسان جس نے خدا کے ساتھ عہد باندھا ہے. کیوں؟ کہ کن لوگوں کی یاد ہے؟ ان لوگوں کی یاد میں بیٹھے ہیں ہم جنہوں نے اللہ سے عہد کیا اور اپنے عہد کو بخوبی نبھایا اور وفا کی اپنے عہد کے ساتھ. وفا عہد پورا کرنے کو کہتے ہیں. وفادار وہی ہوتا ہے جو اپنا عہد پورا کرے. اس کو ہم با وفا کہہ ہی نہیں سکتے جس کا کوئی عہد نہ ہو. اور ہمارے پاس جو سمبل وفا ہے، نمونہ ہے وفا کا، وہ عظیم فرزند امیر المومنین جناب ابو الفضل العباس علیہ السلام. بہت عظیم الشان شخصیت ہے، بہت عظیم الشان شخصیت. کم ہم آشنا ہیں حضرت عباس کی شخصیت سے، ان کی زندگی سے، ان کے ان قدروں سے جو اس ہستی کے اندر خدا نے رکھی تھیں. ہم فقط روز عاشور حضرت عباس سے آشنا ہیں، پوری عمر عباس سے آشنا نہیں. حضرت عباس جو با وفا کہا جاتا ہے، وفا کا نمونہ، یعنی چونکہ عہد میں بھی نمونہ ہے حضرت عباس. جو عہد میں نمونہ ہو وفا میں نمونہ ہوتا ہے، جس نے عہد نہ کیا ہو وہ کوئی نمونہ نہیں ہوتا. کتابوں میں لکھا ہے، میرے سامنے یہ کتاب جو پڑھی ہے اسی میں لکھا ہوا ہے کہ سید الشہداء کے ساتھ کچھ بھائی مدینہ سے آئے. سید الشہداء کے اور بھی بھائی تھے جن کی والدہ جدا جدا تھیں، جن میں ایک محمد ابن حنفیہ تھے اور کچھ دیگر برادران تھے، جن میں سے چار ام البنین کے بیٹے تھے، وہ بھی سید الشہداء کے بھائی تھے. ان میں سے کچھ بھائی ساتھ آئے اور کچھ بھائی نہیں آئے. ایک ان میں سے جو نہیں آئے وہ جناب محمد ابن حنفیہ ہیں، وہ مدینہ میں ہی رہے، وہ نہیں آئے سید الشہداء کے ساتھ. کیوں نہیں آئے؟ جو آئے کیوں آئے اور جو نہیں آئے وہ کیوں نہیں آئے؟ اور ہم خود میدانوں میں جاتے ہیں، کیوں جاتے ہیں؟ اور جہاں نہیں جاتے کیوں نہیں جاتے؟ آپ جو مجلس میں آئے ہو کیوں آئے ہو، اور جو نہیں آئے کیوں نہیں آئے؟ جب بھی کسی میدان وفا میں کوئی حاضر ہوتا ہے تو پہلے وہ عہد کرتا ہے اپنے پروردگار کے ساتھ. جس نے عہد نہیں کیا وہ وفا کے میدان میں حاضر نہیں ہوتا. پہلے عہد کرتا ہے، عہد اس کو عہد اٹھا کے لے آتا ہے میدان کے اندر. جو آئے کربلا میں آئے اور سید الشہداء نے چراغ بجھا کے انہیں کہا چلے جاؤ اور نہیں گئے. کیوں نہیں گئے؟ چونکہ ان کا عہد تھا کہ ہم نے آنا ہے. عہد لایا تھا، عہد نے ان کو وہاں رکھا قائم، اور عہد وفا کرتے ہوئے اس دنیا سے گزر گئے، اپنے جسموں کو پائمال کروا دیا. اور جو کوفہ میں بیٹھے رہے، کربلا کے گرد و نواح میں، اس صحرا کے ارد گرد نخلستانوں میں دیکھتے رہے، تماشا دیکھتے رہے، جو یمن و بصرہ و کوفہ و مصر و دیگر شہروں میں، مکہ و مدینہ میں بیٹھے رہے اور اپنے اعمال میں مصروف رہے، کیوں نہیں آئے؟ وہ مکہ کے حاجی کیوں نہیں آئے سید الشہداء کے ساتھ؟ اس لیے کہ ان کا خدا کے ساتھ کوئی عہد نہیں تھا، جس کو وفا کرنے کے لیے حسین کے ساتھ آتے. جو مدینہ میں رہ گئے ان کا پروردگار کے ساتھ کوئی عہد نہیں تھا،
جن کا عہد تھا وہ اللہ کے ساتھ عہد کر کے اس کو وفا کرنے کے لیے آگئے. محرم اس عہد کی یاد دلاتا ہے, تعہد کا مہینہ ہے, متعہدین کا مہینہ ہے, وہ عہد یاد دلاتا ہے. اور ذمہ داری ہے خطیب محرم کی, ذاکر محرم کی, نوح خان محرم کی, مرثیہ خان محرم کی, عزادار محرم کی, بانی مجلس محرم کی اور ماتمی کی, ہر ایک کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس عہد کو یاد کرے اور عہد تجدید کرے, دہرائے اپنے پروردگار کے ساتھ اس عہد کو. یہ مجالس مجالس عہد ہے عزیز من, اور عہد کر کے پھر انسان وفا کرتا ہے. یوں نہیں کہ با وفا کا ذکر کر کے پھر بے وفائی کرتا ہے, یہ بے حرمتی ہے کہ وفادار کا نام لے کر انسان بے وفائی کرے, یا وفادار کا نام لے اور نام لینے والے کا خود کوئی عہد نہ ہو. اس کو کیا حق بنتا ہے ایسی ہستی کا نام لے جس کی عظمت اس کے عہد کی وجہ سے ہے, اور مجھ جیسا اس کا نام لے جس کا کوئی عہد نہیں ہے. حق نہیں بنتا. مجھے اس وقت حق بنتا ہے جب میرا بھی ایک عہد ہو اور میں بھی اس عہد کو نبھاؤں اور میں بھی اس عہد کو وفا کروں اور اس عہد کو سیکھنے اور اس عہد کو وفا کرنے یہاں آؤں. یہ فریضہ ہے محرم کے مجالس کا کہ ہم اس عہد کو تجدید کریں, اس عہد کو یاد کریں. عزیزان من, محرم بہت کچھ اپنے ہمراہ لاتا ہے. جس طرح ماہ رمضان رسول اللہ فرماتے ہیں, ایوہ الناس قد اقبل الیکم شہر اللہ بالبرکت والرحمت والمغفرہ. اے لوگو, اللہ کا مہینہ تمہاری طرف بڑھ کے آ رہا ہے, نکلو اس کے استقبال کو. نکلو کس سے آ رہا ہے؟ دامن بھر کے آ رہا ہے, برکتوں سے بھرا ہوا مہینہ, رحمتوں سے سرشار مہینہ, مغفرتوں سے اٹا ہوا مہینہ. نکلو گھروں سے اور اس ماہ رمضان کی اس توشے کو قبول کرو, اسے استقبال کرو. اسی طرح ماہ شریف محرم بھی ہے. ماہ محرم پر دامن کے ساتھ آتا ہے, خالی دامن نہیں آتا. قد اقبل الیکم شہر اللہ بالتعہد والوفاء والقیام والشہادہ. یہ بھی خدا کا مہینہ ہے, یہ بھی ایام اللہ میں سے ہے. یہ عاشورہ یوم خدا یوم اللہ ہے, یہ آپ کی طرف آ رہا ہے. کیا لے کر آ رہا ہے؟ عہد لے کر آ رہا ہے, عہد کو وفا کرنے کا طریقہ لے کر آ رہا ہے, اس راہ میں شہادت پانے کا طریقہ لے کر آ رہا ہے, اس عظیم سرفرازی و فوز تک آپ کو پہنچانے کا طریقہ لے کر آ رہا ہے, سبق لے کر آ رہا ہے. بڑھو آگے, اس مہینے کی طرف بڑھو آگے, اور بڑھ کر اس مہینے سے دریافت کرو وہ سب کچھ. صرف رسم نہ ہو, ایک کا کام رسم مجلس پڑھنا ہو, ایک کا کام رسم مجلس سننا ہو, ایک کا کام رسم مجلس برپا کرنا, اور ہر ایک اپنی اپنی رسم بجا لا کے چلا جائے. نہ عزیز من, ایسا نہ ہو ہم رسموں پہ قانع ہو جائیں. لے کے جاؤ, عہد کر کے جاؤ, اور اس عہد کو وفا کرو, اور اس وقت تک منسلک رہو عاشورہ و محرم و سفر سے و سید الشہداء سے, جب تک وہ عہد وفا نہیں ہو جاتا. محرم و عاشورہ و کربلا ایک اور پہلو جو انسان کے سامنے کھولتا ہے, ایک اور دروازہ جو انسان کے سامنے کھولتا ہے, وہ یہ کہ محرم مغلوب حالات نہیں ہوتا. عاشورہ حالات سے مغلوب نہیں ہوتا. عاشورہ اس حرکت کا نام ہے, اس نہضت کا نام ہے جو حالات کو اپنے قابو میں کر لیتی ہے, جو حالات کا رخ موڑ دیتے ہیں. اس نہضت کا نام عاشورہ ہے. عاشورہ حالات کی رو میں بہتے ہوئے ایک دریا میں شامل ہونے کا نام نہیں ہے. حالات کے تند و تیز اور وحشی تھپیڑوں کا رخ موڑنا, ان کے سامنے لاشوں کا بند باندھنا اور اس کو خون کے تلاطم سے موڑ دینا, حالات کا رخ اس طرف جدھر خدا کا راستہ ہے, اس چیز کا نام عاشورہ ہے. عزیز من, آج ہر دور کا محرم ہر دور کے حالات کے تناظر میں برپا ہونا چاہیے.
ائمہ اطہار ایسا ہی کیا کرتے تھے. 61 ہجری کا محرم اس زمانے کے حالات کے مطابق تھا, 62 ہجری کا محرم اس زمانے کے حالات کے مطابق تھا, 63 ہجری کا محرم اس زمانے کے حالات کے مطابق تھا, اور 260 ہجری تک جب تک آخری معصوم پردہ غیبت میں نہیں گئے تھے اس وقت تک ہر سال کا محرم اس زمانے کے حالات کے موافق اور اس زمانے کے حالات کے مطابق ہوتا تھا. کہ کیا کرنا ہے اس زمانے میں, وہ محرم جو حضرت امام باقر علیہ السلام برپا فرماتے تھے. اور وہ محرم جو امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام برپا کرتے تھے. تاریخ میں موجود و مکتوب ہے و مذکور ہے کہ ائمہ اطہار ہر امام ہر سال کا محرم کس طرح سے برپا کیا کرتے تھے. ایک سال کا محرم یزید ابن معاویہ کے مقابلے میں تھا, ایک سال کا محرم آل مروان کے مقابلے میں تھا, ایک سال کا محرم ولید و اس کے اذناب کے مقابلے میں تھا, ایک سال کا محرم بنو عباس اور ان کے اذناب کے مقابلے میں تھا. ہر سال کا ایک محرم تھا, ہر سال کے محرم کا ایک رخ تھا, ہر سال کے محرم کا ایک رخ ہو کہ اس سال کے حالات آپ سے کیا تقاضا کرتے ہیں. یوں نہیں تھا کہ سید الشہداء علیہ السلام حالات سے کنارہ کش ہو کر, ابھی ہمیں جو دین بتایا گیا, جو عزاداری بتائی گئی, جو ذکر حسین بتایا گیا, کنارہ کشی کا دین, کنارہ کش رہو. وہ امام نہیں ہو سکتا جو کنارہ کش ہو جائے. امامت کو خدا نے بنایا تاکہ نہ امام کنارہ کش ہو نہ امت کنارہ کش ہو. کنارہ کشی کے لیے نہیں یہ مکتب بنایا. کنارہ کشوں کو, وہ جو کنارہ کشی کر کے حج میں چلے گئے, وہ جو کنارہ کشی کر کے مدینہ میں ہی رک گئے, وہ جو کنارہ کشی کر کے کوفہ میں رک گئے, ان سارے کنارہ کشوں کو امام میدان میں لانے کے لیے گئے تھے کہ کنارہ کشی ہمارا مکتب نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ امیر المومنین کے دل پر جو زخم لگے وہ کنارہ کشوں نے لگائے تھے. کنارہ کش جن کا نام امیر المومنین نے رکھا ہے خاذلین حق, حق کا چھوڑ دینے والے, حق کا تنہا چھوڑ دینے والے, حق کا ساتھ نہ دینے والے تماشائی, اور اپنے آپ کو بعض مقدس معابی کے کاموں میں الجھا کر خوش ہونے والے کہ ہم بہت نیک راہ پر جا رہے ہیں. ایسے کنارہ کش انہوں نے ائمہ اطہار کے اوپر بڑا ظلم کیا ہے. محرم یہ بتانے آتا ہے ہمیں کہ نہ قرآن کنارہ کشی کا مذہب دیتا ہے, نہ رسول اللہ نے کنارہ کشی کا مکتب دیا, نہ ائمہ اطہار نے. اس لیے کہ امام حسین اگر کنارہ کش ہو جاتے زندہ بھی ہوتے, اولاد بھی زندہ ہوتی, خود بھی زندہ ہوتے, اور کوئی معصوم شہید نہ ہوتے. یہ روایت میں ہے, ما منا الا مقتول او مسموم. ائمہ اطہار میں سے کوئی شخصیت و ہستی ایسی نہیں ہے جسے جام زہر سے یا شمشیر و خنجر سے شہید نہ کیا گیا. ہر ایک کو شہید کیا گیا. کیوں شہید کیا گیا؟ اس لیے کہ کنارہ کشوں کو کوئی شہید نہیں کرتا, لیکن جو میدان میں حاضر ہوں وہی جام شہادت نوش کرتے ہیں. مکتب امامت مکتب کنارہ کشی نہیں ہے. آج عافیت طلب لوگوں نے, آرام پسند لوگوں نے, آسائش پسند لوگوں نے امامت کے مکتب میں یہ انحراف و یہ تحریف پیدا کی ہے کہ تشیع میں ایک راستہ یا ایک دروازہ کنارہ کشی کا بھی کھولا ہے کہ آپ کنارہ کش رہو. کس سے رہو؟ حالات سے کنارہ کش رہو, حکومت سے کنارہ کش رہو, سیاست سے کنارہ کش رہو, اس سے کنارہ کش رہو, اجتماعیت سے کنارہ کش رہو. کیا کرو؟ خانقاہیں بنا لو, غاریں بنا لو, عبادت گاہیں بنا لو اور ان میں جا کر چھپ جاؤ. یہ مکتب امامت نہیں ہے. اور عاشورہ ان تمام افکار کے بتلان پر مہر ہے, وہ مہر جو حسین علیہ السلام نے اپنے خون سے لگا دی. کنارہ کشی کا مکتب باطل مکتب ہے. جا
جب یزیدیت جیسی طاغوت برسر اقتدار ہوں، جب حکمران اتنے فاسد و فاجر ہوں، جب حکمران اتنے ظالم ہوں، اس وقت امامت کا کام کنارہ کشی نہیں ہے. امام کے اپنے بھائی نے جناب محمد ابن حنفیہ نے امام کو کنارہ کشی کا راستہ بتایا. کیا کہا؟ یہ پڑھ چکے ہیں اس کو، میں سابقہ عشروں میں محرم کی مجالس میں اس جملے کو بیان کر آیا ہوں کہ بھائی نے مشورہ دیا کہ آپ یہاں سے مکہ چلے جائیں، کعبہ میں جا کر مجاور بن جائیں، باہر نہ نکلے مکہ سے، کعبہ سے. کعبہ محفوظ جگہ ہے، امن کی جگہ ہے، اور جب تک آپ وہاں ہیں محفوظ ہیں، وہاں کچھ بھی آپ کو نہیں ہوگا. اگر محسوس کریں کہ کعبہ کے اندر بھی غیر محفوظ ہیں تو پھر یمن چلے جائیں. یمن میں آپ کے ماننے والے بہت ہیں، آپ کے پیروکار بہت ہیں. اگر یمن میں تحفظ مل جائے، وہیں یمن میں مقیم ہو جانا اور وہاں سے باہر نہ آنا، اور اگر یمن میں بھی پناہ نہ ملے تو پھر عرب صحراؤں میں ریگستانوں کے اندر جو ٹیلے ہیں، ان کے اندر بنی ہوئی غاریں ہیں، ان غاروں کے اندر چھپ جائیں، اور جب تک یزید کی مرگ کی خبر نہیں پہنچتی اس وقت تک ان غاروں میں چھپے بیٹھے رہیں اور باہر نہ آئیں. یہ بہت ظالم لوگ ہیں، یہ بہت ظالم حکومت ہے. اسی طرح مکہ کے اندر بہت بڑی بڑی شخصیات آئیں اور انہوں نے آ کر امام کو کنارہ کشی کا درس دیا کہ آپ کنارہ کش ہو جائیں ان چیزوں سے، آپ حکومت کی مخالفت نہ کریں، آپ یزید کی مخالفت نہ کریں، آپ یزید و بنو امیہ کو برا بھلا نہ کہیں، آپ ان کو ظالم و طاغوت نہ کہیں، آپ ان کو ناحق نہ کہیں، خاموش ہو جائیں. اگر ان کو آپ درست نہیں سمجھتے تو کم از کم انہیں غلط بھی نہ کہیں. یہ کون کہہ رہا تھا؟ بڑے بڑے فقہا، عبداللہ ابن عباس. عبداللہ ابن عباس بہت بڑے فقیہ اور اہل بیت کے ساتھی، خاندان بنو ہاشم میں سے بہت بڑی جیت شخصیت. یہ فقہا، یہ فقیہ ہاشمی، یہ شاگرد امیر المومنین امام حسین علیہ السلام کو کنارہ کشی کا درس دے رہا ہے، اور ساتھ عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن زبیر، بہت بڑی شخصیات ہیں، بہت بڑی شخصیات. ہر ایک اپنی اپنی راہ کا ایک آسمان ہے اپنے اپنے پیروکاروں کے لیے، بڑا نام ہے یہ. انہوں نے آ کر سید الشہداء کو کنارہ کشی کا درس دیا کہ آپ کنارہ کشی اختیار کریں. امام علیہ السلام کو بہت ناگوار گزرا، پوری بات سنی ان کی، اور سن کر امام نے جواب دیا، افن لہذا الکلام، تف ہو تمہاری باتوں پر، تمہارے افکار پر. کیسی سوچ سوچ رہے ہو؟ مجھے کون سا راستہ بتا رہے ہو؟ میں کس راہ کا راہی ہوں اور تم مجھے کس طرف رغبتیں دلا رہے ہو؟ یہ امامت کا راستہ نہیں، یہ اللہ کا راستہ نہیں جو تمہیں بتا رہے ہو کنارہ کشی. عزیز من، دین کسی کی کنارہ کشی کو برداشت نہیں کرتا. امر بالمعروف فرد فرد پر واجب قرار دے کر فرد فرد کی کنارہ کشی پر مہر بطلان لگا دی گئی، کوئی بھی کنارہ کش نہیں رہ سکتا. حق نہیں بنتا جب سیرت حسین سامنے ہو، جب سیرت امام حسین سامنے ہو. اس کے مقابلے میں عبداللہ ابن عباس جیسا فقیہ بھی آ جائے اور کنارہ کشی کی سوچ سوچے، ہم نے اس وقت بھی چلنا حسین علیہ السلام کے پیچھے. ماشاءاللہ، اے ہماری درسی گا کربلا، کربلا اے ہماری درسی گا کربلا، کربلا حق کشید راستا، کربلا، کربلا حق کشید راستا، کربلا، کربلا. کنارہ کشی دین قبول نہیں کرتا، نہ قرآن کنارہ کشی قبول کرتا ہے، نہ رسول اللہ کنارہ کشی قبول کرتے ہیں، نہ اہل بیت کنارہ کشی قبول کرتے ہیں. میں تعجب کرتا ہوں کنارہ کش مکتب کے حامی لوگوں نے کہاں سے کنارہ کشی اختیار کر لی دین کے اندر. قرآن بھی اجازت نہیں دیتا اسے، دین اجازت نہیں دیتا اسے.
محرم انسان کو یہ کہتا ہے کہ گھر سے نکل کنارہ کشی ٹھیک نہیں, باہر آ, میدان میں آ, مجلس عزا میں آ. مجلس عزا میں نہ آ اس لیے کہ صرف رسم ادا کر رہا ہے, صرف ایک رسم کی ادائیگی کے لیے مت آ, عہد کے وفا کے لیے آ, عہد کے لیے آ اور عہد کے وفا کے لیے آ. کون سا عہد؟ اپنے خدا کے ساتھ, اور اپنے زمانے سے, اپنے حالات سے کنارہ کش مت رہے. یہ نہ کہ میری دکان تو چل رہی ہے, یہ نہ کہ میری مسجد تو چل رہی ہے, یہ نہ کہ میری مجلس کو تو کوئی پریشانی نہیں ہے, یہ نہ کہ میری عزا کو کوئی خطرہ نہیں ہے. نہ عزیز من, اگر تو یہاں مجلس کر رہا ہے اور کراچی کے اندر 20 مومنین کی لاشیں گر جاتی ہیں, تجھے کنارہ کش نہیں رہنا چاہیے. کوئٹہ کے اندر اگر ظلم ہوتا ہے, تجھے کنارہ کش نہیں رہنا چاہیے. وہ دین تو یہاں تک کہتا ہے کہ اگر غزہ کے اوپر بمباری ہوتی ہے اور وہاں اسرائیل ظلم کرتا ہے اور پھر محرم کے دن آ جاتے ہیں اور کوئی اگر آواز نہیں اٹھاتا, ان مجلسوں میں مظلوم کے لیے آواز اٹھائے. خدا توفیق دے اس شاعر عظیم و نواح خان کو, اللہ تعالیٰ صحت و سلامتی دے و ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. کیا خوبصورت کلام پڑھا انہوں نے کہ ہر ظالم کو ہم نے ظالم کہا ہے اور کہتے رہیں گے, ہر ظالم کو ظالم کہا ہے اور کہتے رہیں گے. خدا شاہد ہے دنیا میں مکتب تشیع کے علاوہ کوئی مکتب ایسا نہیں ہے جو اس کو یہ تعلیم دے, تو نے ہر ظالم کو ظالم کہنا ہے. امامت حسین یہ مکتب, اور ہر مظلوم کو تو نے مظلوم کہنا ہے. اگر غزہ کے اندر خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہو اور ان مجالس میں تذکرہ نہ ہو رہا ہو, تو یقین جان لو حسین ابن علی راضی نہیں ہے, مادر حسین ابن علی راضی نہیں ہے. مادر حسین ابن علی کیا چاہتے ہیں کہ میرا بچہ اور میری بیٹیاں جو کربلا میں جا کر شہید و اسیر ہوئے, وہ کس کے لیے گئے؟ صرف اس لیے کہ ظالم کو ظالم کہا جائے, مظلوم کو مظلوم کہا جائے. کنارہ کش نہ رہے, ایسی گول مول مجالس نہ ہو, گول مول نوح نہ ہو, سرگرمی نہ ہو, سرگرمی نہ ہو, نوح ہو جس میں ظالم کو ظالم کہا جائے, مظلوم کو مظلوم کہا جائے. وہ نوح خان, وہ نوح خان جو آئمہ کے زمانے میں زیبل یا دیبل, جو امام کے زمانے میں نوح لکھتا تھا, اس کا اپنا شعر ہے اس بارے میں. وہ کیا کہتا تھا کہ میں در حقیقت اپنی سولی کا پھندا اپنے کندھے پہ اٹھا کے چل رہا ہوں. یہ میرے نوح, یہ کیا چیز ہے؟ یہ حکم ہے میری پھانسی کا. جس سے ظالم لرزتے تھے, جس سے مظلوموں کو حوصلہ ملتا تھا. آپ توجہ کریں, ان غزہ کے مظلوموں کے لیے اگر دنیا میں کوئی آواز اٹھاتا ہے, فقط حسین ابن علی کے مکتب کا رہبر آواز اٹھاتا ہے. ملت پیرو حسین ابن علی فقط آواز اٹھاتی ہے. کیا وہ جو سر پہ باندھے ہوئے ہیں رسیاں عرب اور اپنی عربیت کا دم بھرتے ہیں اور عربزم و پان عربزم کے نعرے لگاتے ہیں, انہیں شرم نہیں آتی کہ غزہ کے اندر تمہارے عرب ہی مر رہے ہیں؟ اس سے زیادہ بے شرمی نہیں ہو سکتی. اور ان سے غزہ کے مظلوموں کے لیے آواز اٹھانے کی کیا توقع ہے کہ وہ جو حرم رسول اللہ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر رسول اللہ کی بے حرمتی کے خلاف آواز اٹھانے نہیں دیتے؟ ان سے اور کیا توقع, جن کو رسول اللہ پر غیرت نہیں آتی. عزیزان, خدا عزت دیتا ہے. اللہ کا فرمان ہے خدا ہے جس کو عزت دے, خدا جس کو ذلت دے. جب یزید نے دربار سجایا اور خود بڑے کر و فر سے بیٹھا اور اسیروں کو کھڑا کیا, اور اس وقت تمسخر و بے حرمتی شروع کی اس نے, اس وقت بی بی نے خطبہ دیا, اے یزید رک جا,
تو خوش نہ ہو کہ سر پہ تاج رکھ کے اور مرصع تخت پہ بیٹھ کے اور فاخرانہ لباس پہن کے تجھے عزت مل گئی ہے اور ہم پابرہنہ و سر برہنہ اور پابند سلاسل رسیوں میں ہمیں عزت نہیں ملی. یہ گمان نہ کر, عزت خدا کے ہاتھ میں ہے اور خدا نے عزت کے لیے جو خاندان انتخاب کیا ہے وہ ہمارا خاندان انتخاب کیا ہے. عزت کی معدن خدا نے ہمیں بنایا ہے, ہم رسیوں میں پابند ہو تو بھی عزیز ہیں. پر محمد والے محمد صلوات یہ فخر ہے آپ کے لیے, یہ عظمت ہے آپ کے لیے, یہ عزت ہے آپ کے لیے. آپ امام خمینی کے جملے سنیں, وصیت نامے میں کیا لکھتے ہیں امام خمینی, وہ امام جو وحدت کے حامی اور عالم اسلام و امت اسلام اور فلسطین کے حامی اور غزہ کے حامی اور ہر وہ چیز جو ضروری تھی اس کو امام نے زندہ کیا, لیکن اپنے وصیت نامے میں اس دنیا سے جاتے ہوئے کیا لکھتے ہیں, مجھے فخر ہے کہ میں مکتب جعفری سے تعلق رکھتا ہوں, مجھے فخر ہے کہ علی میرا پہلا امام ہے, مجھے فخر ہے کہ نہج البلاغہ میرے امام کے خطبوں کا مجموعہ ہے, مجھے فخر ہے کہ صحیفہ سجادیہ میرے مولا کی مناجات کا مجموعہ ہے, مجھے فخر ہے کہ حسین ابن علی کی محبت میرے دل میں ہے, مجھے فخر ہے کہ امام باقر و امام صادق میرے امام ہیں. عزیز من, فخر کرو, سر فخر سے بلند رکھو, اس گردن کو جھکنے مت دو, اس غرور کو پامال نہ ہونے دو جو خدا نے آپ کو عطا کیا ہے. خاموشیوں سے کبھی ذلت آ جاتی ہے, ذلت کا مکتب نہیں اختیار کرنا. حسین ابن علی کی طرح اگر پابند سلاسل بھی ہو, آج ہمیں ڈراتے ہیں, جنوں سے ڈراتے ہیں, رسیوں سے ڈراتے ہیں, بھوک سے ڈراتے ہیں, جلا وطنی سے ڈراتے ہیں, شہادتوں سے ڈراتے ہیں, جس کے مکتب کی بنیاد ہی شہادت پر ہو, جنہوں نے سبق ہی شہادت کا پڑھا ہو, انہیں شہادتوں سے کیوں ڈر لگتا ہے؟ کنارہ کشی درست نہیں, آج کے حالات تقاضا رکھتے ہیں اور محرم یہ بتاتا ہے کہ کنارہ کش کعبے میں جمع ہو جاؤ تم جدا ہو جاؤ ان سے. اگر کنارہ کش ہو گئے نا کعبے میں جمع, جب کنارہ کش لوگ کعبے میں جمع ہو کے طواف کعبہ کر رہے تھے, حسین علیہ السلام نے احرام کھول دیا, میں کنارہ کشوں کا امام نہیں بننا چاہتا, حج کے دن احرام کھول دیا. اللہ اکبر, حج کے دن جس دن حج شروع ہوا 18 ذی الحجہ, اس دن امام نے حج کا احرام کھول دیا. کیوں کھول دیا؟ اس لیے کہ یہ حاجی جو کنارہ کش ہے حالات سے, میرا اس سے کیا تعلق ہے, اس حاجی سے, اس امت سے میرا کیا تعلق ہے؟ وہ کوفی کنارہ کش امام اس سے جدا ہو گئے, وہ مصری کنارہ کش, وہ یمنی کنارہ کش, وہ بصری کنارہ کش, وہ شامی کنارہ کش اس سے امام جدا ہو گئے. محرم میدان میں لاتا ہے, یہ توجہ کریں محرم کی طرف, عظمت محرم, گہرائی محرم کی, وسعت محرم کو درک کرو, سمجھو. اور اگر سمجھائی گئی ہوتی, خدا شاہد ہے آج محرم جب آتا تو ہم ڈرتے نہ, ہم خوفزدہ نہ ہوتے, ہم لرزتے نہ. آج آزاداری کے لیے ہمیں فاسقوں کی منتیں نہ کرنا پڑتی, ہمیں فاجروں کے واسطے نہ ڈالنے پڑتے, ہم ڈر ڈر کے اور پولیس کے محاصروں میں محرم نہ کرتے, بلکہ یہ محرم ہوتا, یہ سفر ہوتا جس کے ذریعے سے پاکستان محفوظ ہوتا. اگر ہمیں مکتب کنارہ کشی نہ سکھایا گیا ہوتا, جو دلیل ہے میرے پاس, آج آپ دیکھیں ایران, تمام دنیا اس کی مخالف, ایک ملک پوری دنیا میں حامی تھا ایران کا, سوریہ, اس کو بھی, اب آپ دیکھیں اس کا کیا حشر کر دیا ان عربوں نے اور غربوں نے مل کے, صرف اس جرم میں کہ یہ حامی ہے اس مملکت کا جس کے اندر نظام ولایت قائم ہے. رہبر کے فرمان پر جان بھی قربان ہے.
قربان ہے سید کے اعلان پر جان بھی قربان ہے سید کے اعلان پر جان بھی قربان ہے قوت کا پیکر قوت کا دائی علی محمد علی قوت کا پیکر قوت کا دائی علی محمد علی امریکہ مخالف بہادر سپاہی علی محمد علی امریکہ مخالف بہادر سپاہی علی محمد علی تمام دنیا مخالف پڑوسی مخالف شرق و غرب مخالف عرب و عجم مخالف صرف اس گناہ یہ ایران تھا کبھی ان کا چہیتا تھا جب اس میں شہنشاہیت تھی جب اس میں آمریت تھی جب ان کا پٹھو جب ان کا گماشتہ جب ان کا مورا ایران میں حکومت کر رہا تھا وہ ہر دل عزیز تھا لیکن اسی میں جب نظام ولایت قائم ہوا سب اس کے دشمن ہو گئے سب دشمن ہو گئے پابندیاں لگا دی 34 سال سے پابندیاں وہی جو غزہ کی حالت تھی آج ایران کی حالت ہے صرف آکسیجن کے آنے پر پابندی نہیں ہے کہ وہ روک نہیں سکتے وہ باقی کسی چیز کی اجازت نہیں ہے آپ سنتے ہیں خبروں کے اندر کہ منفی پروپیگنڈا بھی ہوتا ہے وہ ایسا ہی ہے اس وقت شدید پابندیاں ہیں دباؤ ہے لیکن آپ توجہ کریں عزیز ایمان پوری دنیا جس قوم کی مخالف ہو پوری دنیا مخالف ہو ایک ملک ساری دنیا اس کی مخالف ہو لیکن اس کے باوجود جن کا 3 منٹ کا ٹیلی فون دوسری ملتوں کے رہبروں کے چھکے چھوڑا دیتا ہے اس کے مقابلے میں 30 سال سے امریکی صدور امریکی پریزیڈنٹ آ کر گیدر بھمکیاں بولتے ہیں اور آ کر للکارتے ہیں لیکن 30 سال سے ان کی کسی للکار کے خاطر میں نہیں لاتے پرواہ نہیں کرتے عرب و عجم مل کے سازشیں کرتے ہیں پرواہ نہیں کرتے اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں کس سے محفوظ ہیں ایٹم بم کے ذریعے محفوظ نہیں ہیں آپ نے غالباً 2007 میں جو جملہ رہبر معظم نے مشہد مقدس میں بیان کیا تھا جب یہ کاروائیاں شروع ہو رہی تھیں اور ایران کو تھریٹ تھی دھمکی تھی اس وقت رہبر معظم نے مشہد میں حرم امام رضا علیہ السلام میں خطبہ دیتے ہوئے یہ فرمایا تھا کہ تم عراق پر چڑھائی کر کے اور افغانستان پر چڑھائی کر کے اس غرور میں اور حماقت میں مبتلا نہ ہو جانا کہ ایران کا بھی رخ کر لو کہ اگر تم نے ایران کا رخ کیا تو اس وقت یوں نہیں کہ ہم تمہیں میزائلوں اور ایٹم بم سے مزہ چکھائیں گے بلکہ تم اگر آئے تو ہم کربلا برپا کر دیں گے عزیز من عزاداری اس چیز کا نام ہے امام خمینی فرماتے ہیں ہم نے محرم و سفر سے انقلاب برپا کیا ہے امام خمینی نے کسی تنظیم کے تجربے سے انقلاب برپا نہیں کیا سن لیں یہ جوانان عزیز سن لیں جن کو درست بعض اوقات مطالعہ بھی نہیں کرتے اور کوئی بتانے والا بھی نہیں ہوتا اور من گھڑت چیزیں ان کے ذہنوں میں ڈال دی جاتی ہیں جب انہیں کہا جاتا ہے کہ حزب اللہ ویلفیئر کے کام کر کر کے ایمبولینسیں چلا چلا کے حزب اللہ بن گئی ہے پبلک سکول بنا بنا کے حزب اللہ بن گئی ہے یہ اس طرح کی باتیں گمراہ کن ان جوانوں کو بتائی جاتی ہیں اور جو جوان بھی آشنا نہیں ہوتے خود سے مطالعہ یا کوئی ذریعہ بھی نہیں ہے یہ بھی اعتراف کرنا چاہیے ہماری کمزوری ہے کہ ان جوانوں کے لیے حقائق سے آشنا ہونے کا کوئی ذریعہ ہم نے فراہم نہیں کیا یہ اپنی اعتراف کرتے ہیں ہم عزیز من انقلاب اسلامی کسی ملک کے تجربے کا نتیجہ نہیں ہے کسی پارٹی کسی جماعت کے تجربے کا نتیجہ نہیں ہے انقلاب اسلامی چربا نہیں ہے انقلاب اسلامی
مختلف بہت ساری چیزوں کے مخلوط نظام کا نام نہیں ہے. امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے خود فرمایا, یہ جو حزب اللہ کے بارے میں گمراہ کن باتیں کرتے ہیں, اگر کچھ نہیں پتا حزب اللہ کے بارے میں تو کم از کم رہبر حزب اللہ کی بات سن لو. جب 33 روزہ جنگ ہوئی 2006 میں اور وہ عظیم حماسہ حزب اللہ نے خلق کیا, اس کے بعد خبر نگار گئے اور سید مقاومت سے جا کر پوچھا کہ اس دفاع کا راز کیا ہے, اس دفاع کی کنجی کیا ہے, کس طرح سے آپ نے اسرائیل کے اہنی فوج کو شکست دی, تو انہوں نے ایک جملہ فرمایا, ولایت فقی کی پیروی کی وجہ سے کی. لبیک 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 یا حسین, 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 لبیک یا حسین. جب وہ خود رہبر مقاومت یہ بیان فرما رہے ہیں کہ یہ ہماری کامیابی کا راز ہے. میں نے یہی پر اسی مقام پر, مجھے یاد ہے اسی مقام مقدس میں جو آج عزا خانہ بن گیا ہے, اگرچہ قومی مرکز ہے لیکن آج دینی مرکز بن گیا ہے الحمدللہ, یہ اسی مقام پر, اور ہوتا ہے اکثر اوقات دینی مرکز ہوتا ہے, اس میں دینی پروگرام ہوتے ہیں. خوب اسی مقام میں مجھے یاد ہے میں نے عرض کیا تھا کہ پاکستان کی فوج نے اس وقت بعض ریٹائرڈ جرنیلوں نے پاکستان آرمی کو مشورہ دیا تھا کہ اپنا ایک وفد فوج کا بھیجیں لبنان, تاکہ لبنان کے حزب اللہ سے دفاعی اسٹریٹجی پڑھ کر آئیں تاکہ پاکستان بھی اسی دفاعی اسٹریٹجی پر عمل کرے. تو میں نے انہیں کہا تھا کہ بہت اچھی مبارک بات ہے کہ یہ وفد ضرور جانا چاہیے, لیکن اگر نہیں بھی گئے تو ہم بتا دیتے ہیں آپ کو کہ رہبر انقلاب رہبر مقاومت نے آپ کے جانے سے پہلے وہ دفاعی اسٹریٹجی بتا دی ہے. کیا بتایا؟ کہ یہ نظام ولایت ہے جس کے سائے سے ہم نے یہ دفاع کیا ہے. اب ہم آرزو کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کی فوج بھی اس اسٹریٹجی کو انشاءاللہ اپنائے, آئے اس طرف, پاکستانی ملت آئے اس طرف. انقلاب اسلامی خالصتاً آپ رہبر انقلاب سے پوچھو, امام خمینی سے پوچھو یہ انقلاب کیسے آیا. یہ انقلاب نہ چین کی پیروی میں آیا, نہ روس کی پیروی میں آیا, نہ نکاراگوا کی پیروی میں آیا, نہ الجزائر کی پیروی میں آیا, نہ کیوبا کی پیروی میں آیا, نہ کسی اور انقلاب کی کاپی تھی. یہ انقلاب امام خمینی فرماتے ہیں کہ فقط محرم اور سفر کا نتیجہ ہے, صرف محرم اور سفر کا نتیجہ ہے. بس عزیز من غور کریں آپ, محرم اور سفر کیا کیا گوہر اپنے دامن میں رکھتے ہیں, کیا کچھ رکھتے ہیں ایک ملت کے لیے, لیکن ہمیں کنارہ کشی کی طرف ڈال دیا گیا. آج کے حالات ہماری نظر میں رہے, عالمی حالات میں سر فہرست موضوع حرمت رسول اللہ ہے. آج کے محرم کا یہ تقاضا ہے, آج کے محرم کا یہ پیغام ہے کہ اولین وظیفہ ان مجالس اور عزاداروں اور خطیبوں کا دفاع حرمت رسول اللہ ہے, اور اس دشمن کو رسوا کرنا جس نے یہ پلید حرکت انجام دی ہے, جس نے یہ پلید منصوبہ بنایا ہے, جو پہلے سے کر رہا ہے اور مزید کرتا چلا جا رہا ہے, یہ اس سال کے محرم کا تقاضا ہے. اس سال کا محرم تقاضا کرتا ہے کہ آپ عالمی مسائل اور دنیا اسلام کے مسائل ان کی طرف توجہ رکھیں ان مجالس کے اندر, اور آج کا محرم ہم سے تقاضا کرتا ہے کہ کنارہ کش مت رہو, ان ظالموں سے دور مت رہو, ان سے غافل مت رہو, کسی ظالم سے غافل مت رہو. وہ ظالم کو بہت بڑا یزید ہی کیوں نہ ہو, اس سے غافل مت رہو, اس سے لاپرواہ مت رہو. آج کا محرم ہم سے تقاضا کرتا ہے کہ اپنے ملکی حالات کی طرف متوجہ رہو, ان سے غفلت اختیار نہ کرو, ان سے بے توجہی اختیار نہ کرو. آج کا محرم ہم سے تقاضا کرتا ہے, آج کی عزا ہم سے تقاضا کرتی ہے کہ ملت شیعہ کو درپیش مسائل پاکستان میں ان سے غفلت مت رکھو. عجیب بات نہیں ہوتی کہ لاکھوں روپے ملت سے لینے والے مجالس کا معاوضہ مجالس میں شہداء کے لیے فاتحہ تک نہیں پڑھاتے,
شہداء کے اہل خاندان کو تسلیم تک نہیں کہتے، کبھی شہداء کے جنازوں میں شریک نہیں ہوتے، اپنی مجالس میں اس قتل عام کی مذمت نہیں کرتے، ملت کو دلداری نہیں دیتے، اس سے زیادہ کنارہ کش کون ہوگا؟ یہ مجلس حسین ابن علی ہے، یہ مجلس ہے جب یاد شہداء کربلا میں، کہ جس میں آپ شہیدوں کو ہی بھول جائیں، یہ بے گناہ، یہ معصوم جن کا کوئی جرم نہیں تھا سوائے شیعہ ہونے کے، جن کو بے دردی کے ساتھ کراچی اور کوئٹہ اور دیگر شہروں میں قتل عام کیا جا رہا ہے، اور جن کے لیے منصوبے بنے ہوئے ہیں انہی ایام عزا کے دوران، کہ خدا و تعالیٰ انشاءاللہ ان منصوبوں کو منصوبہ بنانے والوں سمیت نیست و نابود فرمائے، اور خدا و تبارک و تعالیٰ تمام مومنین و تمام عزاداران حسین ابن علی کو اپنے حفظ و پناہ میں محفوظ فرمائے. لیکن یہ منصوبے ہیں، یہ مجالس ان منصوبوں سے لا تعلق نہ رہیں، کنارہ کش نہ رہیں، آگاہی دیں، بیان کریں، متوجہ کریں لوگوں کو. یہ آج کے محرم کا تقاضا ہے ہم سے، اور ہر دور کے محرم کا تقاضا ہے ہم سے. اگر محرم فقط رسموں میں گزر جائے محفوظ نہیں رہیں گے، اگر محرم کے تقاضے پورے کریں محرم پاکستان کو بھی بچا سکتا ہے، اگر محرم ایران بچا سکتا ہے، اگر عاشورہ پوری دنیا کے مقابلے میں ایران کو مضبوط قلعہ بنا سکتا ہے، خدا شاہد ہے یہ محرم پاکستان کو اس سے بھی زیادہ مضبوط بنا سکتا ہے. یہ طے شدہ بات ہے، لیکن حقیقت میں یہ پیروان محرم، یہ عزاداران محرم سفر، یہ پیروان حسین ابن علی، یہ عزاداران حسین ابن علی کنارہ کشی کا مکتب چھوڑیں، حسین ابن علی کا مکتب شروع کریں. یہ محرم جو آج خود خطرے میں ہے، یہ عزا جو آج خود خطرے میں ہے، اور ہم اس عزا کے تحفظ کے لیے فاسقوں فاجروں کا سہارا لیتے ہیں. ابھی الیکشن آنے والا ہے، الیکشن میں کیا باتیں ہو رہی ہیں، ایسے آدمی کو ووٹ دو جو کل عزاداری کو ہماری عزاداری کا کوئی کام آئے. آخر یہ عزاد، یہ شرابی، یہ کبابی، یہ فاسد، یہ فاسق، یہ مولن بالفیس، یہ دشمن خدا، یہ امریکہ کا ہم نوالا، یہ آپ کی عزاداری کو تحفظ دے گا؟ کیوں عزاداری پاکستان نہ بچائے؟ کیوں عزاداری تشیعوں کو نہ بچائے؟ کیوں عزاداری سنی کو نہ بچائے؟ کیوں عزاداری پاکستان کو مسئلہ حل نہ کرے؟ کون سی عزاداری جو کنارہ کشی سے روک کر انسان کو میدان میں لاتی ہے؟ وہ عزاداری جو انسان کو عہد سکھاتی ہے. یہ محرم کا تقاضا ہے عزیز من. آپ کی خدمت میں جو موضوع ان چند ایام میں انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی و سلسلہ جاری رہتا ہے اور حیات ہوئی، جو موضوع انتخاب کیا ہے وہ یہ ہے کہ عاشورہ، نہضت بیداری، نہضت قیام و بیداری. عاشورہ ایک نہضت ہے، کربلا ایک نہضت ہے، ایک موومنٹ ہے. عرض کروں گا کن کے مقابلے میں اور کس چیز کے مقابلے میں. جو فرمان نورانی سید الشہداء علیہ السلام کا آپ کی خدمت میں سرنامہ سخن قرار دیا ہے، یہ ترتیب کے لحاظ سے امام حسین علیہ السلام نے مدینہ سے نکلتے وقت خروج کیا، جب مدینہ سے 28 رجب کو معروف تاریخ کے مطابق، دو تاریخیں تاریخ میں لکھی ہوئی ہیں، ایک وہی معروف تاریخ 28 رجب اور ایک شعبان ہے، کہ تین شعبان یا دو شعبان کو امام مدینہ سے نکلے، لیکن مشہور معروف قابل قبول جو علماء تاریخ دان قبول کرتے ہیں وہی رجب کی تاریخ ہے، کہ جب اس رات کو امام علیہ السلام مدینہ سے نکل رہے تھے، نکلتے ہوئے یہ جملہ امام علیہ السلام نے بیان فرمایا، لا واللہ یبن عمی، اے میرے ابن عم، ابن عم چچیرے کو کہتے ہیں، چچا زاد بھائی، یعنی مسلم ابن عقیل، یہ جناب مسلم ابن عقیل کو خطاب ہے، لا واللہ خدا کی قسم یبن عم، اے میرے ابن عم، لا فارقت ھذا الطریق ابدا، اللہ کی قسم میں اس راستے کو ہرگز نہیں چھوڑوں گا،
اس راستے سے جدا نہیں ہوں گا. او انظر الى ابیات مکہ اے ابن ام, یا مکہ کی دیواریں نظر آئیں گی مجھے. او یقضی اللہ فی ذالک مما یحب و یرضا, یا یہی پر شہادت گلے لگا لوں گا لیکن اس راہ کو چھوڑنے والا نہیں. سید الشہداء چونکہ توفیق الہی سے گزشتہ جو گزرے ہیں ایام آزاد, ان کے اندر ایک موضوع ہم نے یہ شروع کیا ہوا تھا کہ مدینہ سے لے کر کربلا تک امام حسین علیہ السلام کے خطبات کی تفسیر مومنین کے سامنے پیش کی جائے, یا کربلا کو امام حسین علیہ السلام کی زبان مبارک سے بیان کیا جائے. اگر آپ پیگیری کریں تو کئی سالوں سے یہ سلسلہ جاری ہے جو بیان ہوا ہے. اب وہ خطبات پہلے جو امام علیہ السلام نے دربار ولید میں بیان کیے, پھر اس کے بعد مروان کے سامنے بیان کیے, پھر اس کے بعد ایک ایک کر کے ہر مقام پر جو کچھ امام علیہ السلام فرماتے رہے, یہاں اب نوبت یہاں پہنچی ہے. یعنی اس جملے میں ہم پہنچے ہیں کہ امام علیہ السلام نے مدینہ کے اندر بنو ہاشم غیر بنو ہاشم سب سے ملاقاتیں کی, ان کو خطبے دیے, ان کو سب کچھ بیان کیا. گزشتہ سال جس عزا خانے میں مجلس تھی وہاں پر یہ جملہ کہ جو بنو ہاشم کو امام نے خط لکھا تھا ایک جملے کا, فَإِنَّ مَنْ لَحِكَ بِي مِنْكُمْ اِسْتَشْهَدَ وَمَنْ تَخَلَّفَ لَمْ يَبْلُغْ مَبْلَغَ الْفَتْحِ وَالسَّلَامِ. امام نے فرمایا جو میرے ساتھ آئے گا, اس کا عنوان رکھا تھا عاشورہ یا کربلا اتمام حجت. امام علیہ السلام نے اتمام حجت کی تھی سب پر, ہم پر بھی اور سب پر, بنو ہاشم پر بھی و قیامت تک آنے والی بشریت کے اوپر امام حسین علیہ السلام نے اتمام حجت کی کہ کوئی کنارہ کش نہیں رہ سکتا. فرمایا سب آؤ میرے ساتھ, لیکن ساتھ اندھیرے میں بھی نہیں رکھا. فرمایا جو میرے ساتھ آئے گا مارا جائے گا. فَإِنَّ مَنْ لَحِقَ بِي مِنْكُمْ اِسْتَشْهَدَا, اے بنو ہاشم آؤ میرے ساتھ آ کے مل جاؤ, لیکن یہ ذہن میں رکھنا کہ میرے ساتھ جب ملو گے تو شہید ہو جاؤ گے, مارے جاؤ گے. وَمَنْ تَخَلَّفَ, اور جو مجھ سے رہ گیا پیچھے رہ گیا, لَمْ يَبْلُغْ مَبْلَغَ الْفَتْحِ وَالسَّلَامِ, وہ کبھی بھی چین کا دن نہیں دیکھے گا, وہ کبھی بھی سکھ کا سانس نہیں لے سکے گا. یہ جملہ تھا جو گزشتہ سال اتمام حجت کے عنوان سے آپ کی خدمت میں پیش کیا. اس سال یا ان ایام میں چاندنی امام علیہ السلام اس دن کو نکلے یوم الاحد, اتوار کا دن, اس روایت کے مطابق یوم الاحد 60 ہجری, 28 رجب اور روزے اتوار, اس روایت کے مطابق. عرض کیا کہ روایات اور بھی ہیں, ان میں بھی ہیں تذکرہ. بقی من رجب یوم ال وہی لیلۃ الاحد لیومین بقی من رجب, 2 دن رجب کے مہینے کے بچتے تھے ختم ہونے میں کہ امام نکلے, یعنی 28. سنہ 60 ہجری کو بے بنی ہے و اخوت ہی و بنی اخی ہے و جل اہل بیت ہی الا محمد ابن الحنفیہ, اپنے تمام عزیز و رشتہ داروں خواتین مردوں کے ساتھ سوائے محمد ابن حنفیہ کے, اس روایت کے مطابق وہ امام کے ساتھ نہیں نکلے. البتہ دیگر روایات میں کہ کچھ اور بھی بنو ہاشم نہیں نکلے, جس طرح عبداللہ ابن جعفر شوہر نامدار جناب زینب بنت علی اسلام اللہ تعالیٰ علیہا کے, وہ بھی ساتھ نہیں آئے, یا اس طرح کے اور بھی چند افراد امام علیہ السلام کے قریبیوں میں سے ساتھ نہیں آئے. وَهُوَ يَتْلُو هَذِهِ الْآيَةِ, امام علیہ السلام جب مدینہ سے نکل رہے تھے, تشریف لے جا رہے تھے, یہ کاروان بنایا کہ اس کی تفصیل ہے میں عرض کروں گا کس طرح امام نے کاروان بنایا اور کس طرح نکلے وہاں سے, کس حالت کے اندر, اور یہ آیہ کریمہ امام کے لبوں پر تھی, جاری تھی. فخرج منہا, یہ آیہ کریمہ سورہ قصص کی ہے, سورہ قصص کی آیہ 21 ہے. فخرج منہا خائفا یترقب قال رب نجنی من القوم الظالمین, یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ جب مصر میں موسیٰ علیہ السلام آئے, ایک شخص جو موسیٰ علیہ السلام کا حامی تھا, چاہنے والا تھا, اس کا جھگڑا ہوا, لڑائی ہوئی کسی دوسرے کے ساتھ, مخالف کے ساتھ, اس حامی نے موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے بلایا, موسیٰ علیہ السلام اس کی مدد کے لیے گئے بجائے چھڑانے کے,
اس مخالف کو مکہ مارا اور وہ مر گیا وہیں پر ڈھیر کر دیا. ابھی موسیٰ علیہ السلام ایک دن گزرا ظاہراً, دوسرے دن ایک شخص آیا من اقصى المدینہ, جاء رجل من اقصى المدینہ, یعنی دور ترین نقطے سے ایک شخص آیا حضرت موسیٰ کا حامی پیرو, اور اس نے آ کر حضرت موسیٰ کو منصوبے سے آگاہ کیا کہ اے موسیٰ کہ تمام درباری و فرعونی و فورسز ساری انہوں نے میٹنگ کی ہے, جمع ہوئے ہیں اور آپ کو گرفتار کر کے مارنا چاہتے ہیں, لہذا آپ جتنا جلدی ہو سکے اس شہر سے نکل جائیں. اور موسیٰ علیہ السلام نے یہ سنا, حکم خدا ہوا کہ موسیٰ مصر کو چھوڑ دیں. جب موسیٰ علیہ السلام مصر سے نکل رہے تھے, اللہ تعالیٰ نے وہ ماجرا سورہ قصص میں یہ ذکر کیا, فخرجا, یعنی موسیٰ نکلے, خروج کیا, منہا خائفا, خوف کے عالم میں موسیٰ نکلے, یترقب, لیکن بہت ہی ہوشیار متوجہ, یترقب یعنی ہوشیاری کے ساتھ, توجہ کے ساتھ, دھیان ہر طرف تھا. قال رب, اور سات لبوں پر یہ جملے تھے حضرت موسیٰ کے, رب نجینی من القوم الظالمین, اے پروردگار ظالم قوم سے ہمیں نجات عطا فرما. یہ آیہ کریمہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں نازل ہوئی. سید الشہداء علیہ السلام نے دو آیتیں پڑھی ہیں مشہور جو ہوئی ہیں, ویسے تو بہت ساری آیات سید الشہداء علیہ السلام نے تلاوت کی ہیں اسی قیام کے دوران خطبوں کے اندر, کاف میں اصحاب کاف کے بارے میں ہیں, ان اصحاب القاف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. یہ آیہ کریمہ سید الشہداء علیہ السلام نوک نیزہ پہ تلاوت فرما رہے تھے. یہ آیت مکہ سے نکلتے ہوئے تلاوت فرمائی گئی, اس کے بارے میں انشاءاللہ عرض کروں گا آپ کی خدمت میں آیت کے مضمون کیا ہے اور سید الشہداء علیہ السلام نے یہ آیت کیوں انتخاب کی, مدینہ سے نکلتے ہوئے اصل نقطہ اس کا کیا تھا. فخرج منہا خائفا یترقب قال رب نجنی من القوم الظالمین, اور پھر اس کے بعد امام علیہ السلام نے راستہ اختیار تمام گئے تھے مسلم عقیل و جوان جناب عقیل مکہ بھیجا مدینہ ساتھ مکہ سے کوفہ آنا کیا تھا چاند رہا امام قیام کا کے اندر رہا. جب مدینہ سے نکلے تو امام علیہ السلام نے اصلی شاہراہ جو مکہ اور مدینہ کے درمیان اس وقت پیدل کا وان جاتے تھے گھوڑوں اونٹوں پر, اس سفر کے انتخاب کیا کہا کہ کہیں اس راستے جائے. جب منع علی نے مشورہ دیا کہ لو علنا انری کے وسلا غیر اللہ جاتا علی شاہراہ کو کہتے ہیں سب کو, کہ اگر ہم جاتا چھوڑ دیں رج چھوڑ دیں اور اس راہ کی وجہ ہم اسی دو راستے آئیں جو راستہ راستہ نہ ہو اس پر روامہ ہو تو یہ بے افلا قمال اللہ زبیر اب انہوں نے معلوم کہ اللہ زبیر جو پہلے مدینے سے نکل گئے تھے اور مکہ چلے گئے تھے ان وہ بھی اصلی راستے سے نہیں گئے, انہوں نے ایک فرق راستہ یا ایک غیر راستہ تیار کیا, اس راستے سے ہمیں بھی اسی راستے سے جانا چاہیے. وہ محفوظ پہنچ گئے مکہ کے اندر, ہم بھی اس راستے سے جائیں تاکہ محفوظ پہنچ جائیں ہم. فلا نافع یحق طلب یا تب, تاکہ مجھے ڈر ہے کہ یہ جب ہم مدینہ سے نکلیں گے یہ لوگ باخبر ہو جائیں گے اموی یزیدی اور ہمارے پیچھے اپنی فوجی دستے بھیجیں اور پیچھا کریں گے, مجھے ان کے پیچھا کرنے کا ڈر ہے کہ ہمارا پیچھا نہ کریں, چونکہ اگر انہوں نے پیچھا کیا تو اصلی راستے پر آئیں گے, ہم کسی غیر اصلی راستے پر چلتے ہیں تاکہ انہیں نام و نشان نہ ملے ہمارا. یہ جب مشورہ دیا جناب مسلم ابن عقیل نے, اس کے جواب میں ان کے جواب میں سید الشہداء نے فرمایا لا واللہ ابن عمی, اے ابن عم, اے چچا کے بیٹے, خدا کی قسم ہرگز, لا فارقت ھذا الطریق ابدا, میں اس اصلی راستے کو چھوڑ کر کبھی کسی اور راستے پہ نہیں چلوں گا. او انظر الى ابیات مکہ, میں اسی راستے پہ جاؤں گا یا مکہ پہنچ جاؤں گا, مکہ کے دیواریں دیکھ لوں گا یا پھر راستے میں شہید ہو جاؤں گا, مجھے کوئی پرواہ نہیں کہ مکہ پہنچتا ہوں یا نہیں پہنچتا, لیکن میں نے اصلی راستہ نہیں چھوڑا. یہ جملہ تھا سید الشہداء علیہ السلام کا جو آپ کی خدمت میں سرنامہ سخن قرار دیا. اس کے ضمن میں انشاءاللہ عرض ہوگا آپ کی خدمت میں کہ یہ خروج و قیام جو امام علیہ السلام نے انجام دیا یہ کس نوعیت کا خروج تھا, کیا چاہتے تھے امام علیہ السلام, مقصود کیا تھا. مکہ میں جا کر خصوصاً امام علیہ السلام نے جو ایام گزارے چند ماہ,
ان ایام میں اور وہ جو کچھ وہاں پر امام علیہ السلام کے اعمال تھے وہ زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، جن کا عنوان میں نے رکھا ہے کہ امام علیہ السلام نے ایک نہضت و قیام کا آغاز کیا، اور وہ بھی امت کو بیدار کرنے کے لیے. اصل مشکل امت خفتہ، امت خابیدہ، امت کنارہ کش، امت لا تعلق، امت بے تفاوت، غیر جانبدار امت، جس کو کوئی پرواہ نہیں تھی کہ یزید حکومت کرے یا حسین حکومت کرے، ان کے لیے کوئی فرق نہیں تھا. یزید حکومت کرے، یزید سے بدتر کوئی حکومت کرے، ان کے لیے کوئی فرق نہیں تھا. ان باتوں سے بالکل امت لا تعلق ہو چکی تھی. اس وجہ سے امام علیہ السلام نے جا کر اس بے حس امت کو بیدار کرنا چاہا، اور اتنا پہلے نکل کر مکہ کے اندر قیام اور حج کا انتظار صرف اس بیداری کی نہضت اور بیداری کی تحریک کے لیے تھا. کربلا در حقیقت بیداری کی تحریک تھی، اور بیداری کی تحریک میں امام علیہ السلام نے بتا دیا کہ کہاں تک آگے جایا جا سکتا ہے، اور امتوں کی نجات کا راستہ کہاں سے جاتا ہے. عزیز من، اگر واقعا راز کربلا کھل جائے، خدا شاہد ہے اگر ایران و لبنان عزاداری سے محفوظ ہو سکتے ہیں، عاشورہ و محرم سے محفوظ ہو سکتے ہیں، تو پاکستان بھی اس راہ سے محفوظ ہو سکتا ہے. لیکن ہمیں عزاداری سے اور شہداء سے، شہداء کربلا سے وہ سیکھنا پڑے گا، اس آنکھ سے دیکھنا پڑے گا ہمیں، وہ سبق ہمیں لینا پڑے گا اس سے. جو کچھ سید الشہداء نے آغاز کیا وہ واقع نجات بخش و نجات دہندہ ہے، اور ائمہ علیہ السلام نے اس کی ترویج کی. مشکلات یہیں سے شروع ہوتی ہیں کہ کچھ لوگ چالاکی کرتے ہیں، تیزی دکھاتے ہیں، تیزی دکھا کے امت کا رخ غیر ضروری موضوعات کی طرف موڑ دیتے ہیں. جیسے دیکھا آپ کی آنکھوں کے سامنے غزہ پر حملہ کیوں کیا گیا، کوئی ضرورت نہیں تھی حملے کی، اس لیے کہ یہ موضوع حرمت رسول اللہ، اس سے توجہ ہٹائی جائے. پاکستان میں ملالہ کا موضوع چھیڑا گیا اس لیے کہ ملت پاکستان، اس طرف سے موضوع اس کا ہٹ جائے. اگرچہ صبر کرتے ایک دو ماہ بعد الیکشن ہونے والے، خود ہی اس ملت کا رخ مڑ جاتا، لیکن انہوں نے اس سے پہلے ملالہ کا قصہ چھیڑا ڈرامائی انداز سے، ڈرامیٹک طریقے سے. یو این او نے پوری دنیا میں ملالہ ڈے منایا. اللہ اکبر، آپ دیکھ لیں کیا مذاق ہے، کیا مسخرہ ہے. اتنے قتل میانمار میں، اتنا قتل ہوا، ان کی طرف یو این او نے ابھی تک بیان بھی نہیں دیا. برما میں مسلمانوں کا قتل عام ہوا، پاکستان میں قتل عام ہوا، کسی کے بارے میں کوئی بیان نہیں دیا، مذمت نہیں کی. آپ نے بابوسر میں دیکھا، چلاس میں دیکھا، کوئٹہ میں، کراچی میں، ہر جگہ قتل عام ہوا، کوئی توجہ نہیں کی. فلسطین کے اندر، دیگر ممالک کے اندر ایک ایک کر کے ظلم ہوا، جنایت ہوئی. اسی یو این او نے، اسی استعمار کی داشتہ نے لب نہیں کھولے، لیکن ایک لڑکی کے لیے انہوں نے، کیونکہ ملت پاکستان کا رخ موڑنا چاہتے ہیں، اس کو رول ماڈل بنا رہے ہیں آپ کے لیے. یہ ہوتا ہے میڈیا، یہ ہوتا ہے میڈیا کی طاقت، جدھر چاہیں ایک ملت کا رخ موڑ دیں. وہ ملت جو باشعور نہ ہو، جو بابصیرت نہ ہو، جو صرف جذباتی ہو، جو صرف احساساتی ہو، جس کے راہبر نہ ہو، جس کے سامنے راہ نہ ہو، جس کے سامنے مقصد نہ ہو، اس کو آسانی سے موڑا جا سکتا ہے. ایک قدیم سے یہ حرکتیں شروع تھیں، اصلی موضوعات سے رخ موڑ کے لوگوں کا، چالاک لوگوں کو، ان کو دوسری طرف راغب کر دینا. جب مدینہ میں رسول اللہ اس دنیا سے رخصت ہوئے، اسی وقت سے یہ حزبیں، پارٹیاں اسی لیے ہوتی ہیں، حزبیں اسی لیے ہوتی ہیں، حزبیں ایکٹیو ہو گئیں. دو حزب جمع ہوئی، میٹنگ کی انہوں نے، پہلے ایک حزب نے میٹنگ بلائی، پھر دوسری پارٹی پہنچ گئی. نہ انصار گئے، نہ مہاجرین، صرف فقط پارٹیاں گئیں، حزب. رسول اللہ کا کفن و دفن چھوڑ دیا، شرکت نہیں کی،
توجہ ہٹا دی. دو ماہ پہلے، دو ماہ دس دن پہلے رسول اللہ نے ولایت کا اعلان کیا غدیر کے اندر، غدیر کے موضوع سے توجہ ہٹانے کے لیے حزبوں نے بھرپور کاروائی کی اور کامیاب بھی ہو گئے، ملت کا رخ موڑنے پر کامیاب. ابھی رسول اللہ کو گزرے ہوئے بہت کم عرصہ گزرا، چند گھنٹے گزرے اور ملت کا رخ موڑ دیا. عزیزان، ملتیں اتنی خطرے میں ہوتی ہیں، قومیں اس قدر زیادہ خطرے میں ہوتی ہیں، اگر ذرا سی غفلت کریں ان کا رخ موڑ کے کہیں سے کہیں ڈال دیا جاتا. غدیر سے رخ موڑنے کے لیے حزبوں نے فعالیت کی اور حزبیں کامیاب ہو گئیں، غدیر مہجور و متروک ہو گیا، ولایت متروک ہو گئی. اس دن کون تھا دفاع ولایت کرنے والا، رسول اللہ کی حرمت کا دفاع کرنے والا؟ فقط دو ہستیاں تھیں، امیر المومنین اور جناب زہرا سلام اللہ علیہ. امیر المومنین نے رسول اللہ کا کفن و دفن کیا کہ بے حرمتی نہ ہو جائے رسول اللہ کی، اور جناب سیدہ اتنی فراق بابا میں روئیں، روایات میں کہ یا 3 مہینہ زندہ رہیں یا 2.5 ماہ زندہ رہیں، 3 ماہ یا 2.5 ماہ میں اتنی روئیں کہ کائنات کے معروف رونے والوں میں شمار ہوا. حضرت یعقوب کی سطح پر آ گئی رونے والوں میں، یعقوب جو تمام عمر یوسف کے لیے روتے رہے، اس قدر محبت تھی شدید بی بی کو بابا سے. عزیز من، ہمیں یہ تو بتایا گیا ہے کہ جناب سیدہ کو امام حسین سے بڑی محبت تھی، لیکن جناب سیدہ کو امام حسین سے پہلے اپنے بابا سے بہت محبت تھی. یہ خاندان وہ ہے جب جناب زینب سلام اللہ علیہا کے بیٹوں کو لا کر سید الشہداء نے سامنے رکھا، بی بی روئی نہیں، بچوں کو نہیں روئی، لیکن حسین کو بہت روئی، بھیا کو بہت روئی. عزیز من، اگر رسول اللہ کی بے حرمتی ہوتی اور جناب سیدہ، تو کئی حسین سیدہ فرمان قربان کر دیتی حرمت رسول پر. یہ وہ بی بی ہے، اگر آج بی بی سے دعا لینی ہے، اگر فرمان دعا فاطمہ زہرا کی متمنی ہو، حرمت بابا فاطمہ کی دفاع کرو. اسی کے لیے سید الشہداء نے قیام کیا. لیکن بی بی کا ایک محاذ نہیں تھا عزیزوں، بہت محاذ تھے بی بی کے، اتنے محاذ تھے بی بی کے. ایک طرف حرمت رسول کا دفاع کرنا، ایک طرف سے اپنے حق کا دفاع کرنا، ایک طرف سے علی کی تنہائی میں علی کا ساتھ دینا، اور ایک طرف سے ولایت کے لیے لوگوں کو پیغام دینا، بیدار کرنا. یہ ایک کام تھے جو چند ماہ کے اندر بی بی نے انجام دیے، لیکن ہر کام میں بڑی سختیاں بھی کیں. جب بابا کے روزے پہ جا کر روتی تھیں، مدینہ کے لوگ آ کر شکوا کرتے تھے، علی زہرا بہت دردناک طریقے سے روتی تھیں، ہماری عورتیں آرام نہیں کر سکتی، اگر ہو سکے تو زہرا کو کہو اتنا نہ رویا کرے. علی آگئے جناب سیدہ کے پاس آ کر کہا، بی بی مدینہ والے شکوا کر رہے ہیں، ہماری عورتیں آرام نہیں کر سکتی. علی نے بیت الحزن بنایا، بیت الاحزان بنایا، پہلا عزا خانہ بنایا، بقی کے پاس کہا، بی بی جب بابا یاد آ جائیں اس عزا خانہ میں آ کر رو لیا کرو، اور بی بی جب مسجد میں گئی، مسجد النبوی میں اپنا حق لینے کے لیے گئی، عزیزو پردے کے اندر گئی، حجاب کے اندر گئی، اور مسجد کے اندر پردہ لگایا گیا جس کے پیچھے بی بی نے کھڑے ہو کر بات کی، گفتگو کی، لیکن جب واپس آئی گھر میں بلک بلک کے رو رہی تھی. امیر المومنین نے در پہ آ کر پوچھا، بی بی کیا ہوا، آپ تو حق لینے گئی تھی. روتے ہوئے فریادیں کرتے ہوئے فرماتی ہیں، اے ابل حسن مجھ سے گواہ مانگتے ہیں. کتنی بے حرمتی، اس سے زیادہ بے حرمتی کہ زہرا کی بات پہ اعتبار نہیں کرتے.
زہرا جس کے لیے رسول اللہ قیام فرماتے تھے، اے ملت اسی لیے قیام فرماتے تھے کہ یہ وہ بیٹی ہے، یہ وہ ہستی ہے جس کے لیے نبی کو حکم ہے، اے نبی جب زہرا آئے تو اٹھ کے کھڑے ہو جایا کرو. اسی مسجد النبی میں انہی لوگوں کے سامنے جا کر جب وہاں بات کرتی ہے تو روتی ہوئی واپس آتی ہے، بلک بلک کے روتی ہے اور فرماتی ہے علی مجھ سے گواہ مانگے جانے. اور عزیزو جب ولایت کا دفاع کا وقت آیا تمام مدینے کے دروازوں میں گئی، جا کر دستک دیتی تھی، رات بھر بابا کو روتی تھی، دن بھر علی کی ولایت کا دفاع کیا کرتی تھی. کیا کہتی تھی لوگوں کو، او لوگوں آ کر گواہی دو، جو رسول اللہ سے سنا ہے اس کی گواہی دو. کوئی دروازہ نہیں کھولتا تھا اور جو کھولتا تھا کہتا تھا مجھے یاد نہیں رہا، دو ماہ میں ولایت بھول گئے، کسی نے گواہی نہیں دی. اور پھر تنے تنہا دفاع علی شروع کر دیا. علی علیہ السلام جب پریشان حالت میں آتے، مدینے کی گلیوں سے واپس آتے گھر کے اندر، پریشانی زہرا چہرے پہ دیکھ لیتی اور پوچھتی علی پریشان ہے آپ بہت، لوگ ستاتے ہیں. اے علی میں نے سنا ہے لوگ بہت ستاتے ہیں آپ، میں نے سنا ہے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے. زہرا فرماتی ہے میں نے سنا ہے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے. کیا جرم کیا علی، وصی رسول نے کیا جرم کیا، کیا غلطی ہو گئی وصی رسول سے، کیوں سلام کا جواب نہیں دیتے، کیوں سلام نہیں کرتے. علی کیا فرماتے ہیں، اے بنت نبی اے کاش فقط ایسے ہی ہوتا، میں سلام کرتا ہوں میرے سلام کا جواب نہیں دیتے. اور پھر وہ دن آ گیا، وہ دن آ گیا، اے کاش کبھی بھی نہ آتا وہ دن، وہ دن آ گیا. بڑا سخت دن تھا، آئے زہرا کے دروازے پہ اکٹھے ہوئے، آ کر للکارا ابو الحسن کو باہر میں بھیجو، جناب سید درد درد کے پیچھے آئیں، دروازے کے پیچھے آئیں اور آ کر جواب دیا، خبردار جب تک میں زندہ ہوں کوئی ہاتھ ابو الحسن تک نہیں پہنچ سکتا، کوئی ہاتھ علی تک نہیں پہنچ سکتا. یہ ہمیں اکثر عرض کرتا ہوں، بعض لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہوتا ہے کہ جب گھر کے باہر خطرہ تھا دروازے پر اور جمع ہوئے تھے تو اس وقت علی خود گھر کے اندر موجود تھے، کیوں خود علی دروازے کے اوپر نہیں آئے، کیوں زوجہ کو بھیج دیا. بعض لوگ یہ بات اٹھاتے بھی ہیں، یہ سوال اٹھاتے بھی ہیں. عزیزان علی نے اٹھنا چاہا، علی نے در پہ آنا چاہا لیکن سیدہ نے بٹھا دیا، اے علی آپ نے بہت جگہ لڑی ہیں، بدر آپ نے لڑی ہے، احد آپ نے لڑی ہے، خیبر آپ نے لڑی ہے، خندق آپ نے لڑی ہے، میں دیکھتی رہ گئی، میں دیکھتی تھی آپ زخموں کے ساتھ واپس آتے تھے، میں زخموں میں مرہم لگاتی تھی، علی کے زخموں کو پٹی کیا کرتی تھی جناب سیدہ. اور کیا فرمایا، اے علی آپ نے اپنی نبرد کر لی، اب زہرا کی جنگ کا وقت آیا ہے. اے علی جب نبوت میں بات آتی تھی اس وقت ولی حمایت کرتا تھا، آج جب ولی میں بات آ گئی تو آج میں زوجہ نہیں، میں تیری شیعہ بن کر، تیری ناصر بن کر تیری حمایت کروں گی. جناب سیدہ نے بٹھا دیا اور کیا کہا، اے علی ایک دن آپ جنگ کرتے تھے زہرا دیکھتی تھی، آج زہرا نے یہ جنگ شروع کی ہے، علی آپ دیکھیے، ایک دن آپ کے زخم تھے زہرا پٹیاں باندھتی تھی اور اب زہرا کے زخم ہو گئے علی، اور آپ جب تک زندہ روتے رہیں گے وہ زخم کبھی بھول نہیں سکیں گے. اور پھر وہ ہو گیا جو نہیں ہونا تھا، ظالموں نے آگ لگا دی، دعا اٹھنا شروع ہو گیا، ابھی در جل بھی نہیں پایا تھا ٹھوکر سے دروازہ گرا دیا، در کے گرنا تھا پشت در سے آواز آئی، الیہ الیہ یا فضا، اے فضا آئیے محسن شہید ہو گئے. جناب فضا آتی ہیں سیدہ کو اٹھانے کی کوشش کرتی ہیں، جناب سیدہ کیا فرماتی ہیں، فضا ذرا اپنا کان میرے قریب لے آؤ. فضا نے کان قریب کیا، ہلکی سی سرگوشی میں کیا فرماتی ہیں، درد مند آواز میں فرماتی ہیں، فضا خبردار علی کو متوجہ نہ ہونے دینا، میرا پہلو زخمی ہو گیا، میرا محسن شہید ہو گیا، بی بی کیوں متوجہ نہ ہونے دوں، اس لیے کہ میں نے علی مظلوم بتا رہا ہے، ایک ناصرہ تھی
وہ بھی زخمی ہوگی علی کو احساس تنہائی ہو جائے گا اور پھر اس کے بعد یہ لعین گئے آپ کے مولا کو لے کر آئے لیکن بڑی بے دردی کے ساتھ لے کر آئے اتنی بے دردی سے لائے کہ زہرا کو پہلو کا زخم بھول گیا درد بھول گیا اپنا ہاتھ پہلو سے اٹھایا علی کے دامن میں ڈال دیا علی کو نہیں جانے دوں جب تک میں زندہ ہوں علی کو نہیں جانے دوں گی وہ لعین کہتا ہے میں نے دیکھا جب زہرا نے دامن علی پہ ہاتھ ڈالا تو یہ اب جھٹے گا نہیں کہا میں نے علی کو اپنی طرف کھینچا تو ریت پر زہرا کھینچی چلی آ گئی لیکن ہاتھ نہیں چھوڑا میں سمجھ گیا یہ گرفت جھٹے گی نہیں اور یہ منظر اگر جاری رہا مدینے میں تلاطم ہو جائے گا میں نے فوراً رائے حل نکالا کیا رائے حل نکالا کہنے لگا میں نے رائے حل یہ نکالا میں نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا میرے کریم کلفت کرا تھا اس کی کمربند میں تازیانہ تھا میں نے تازیانہ کھینچا اور فضا میں لہرا کر اس زور سے دست اتھر زارا پہ مارا ایک دفعہ ہاتھ چھوٹ گیا فضا میں لہرا کر نیلے زخم کے ساتھ نیلے زخم کا ہاتھ لا کر کیا فرمایا علی اللہ کے حوالے الأعز الأجل الأكرم يا الله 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 خدا بندہ بے حق محمد والے محمد ہمارے اس کلیم سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے ہمیں جوار رحمت و مقام نصیب فرما جو بیمار ہیں ہمیں شفا کاملہ نصیب فرما جو ملتمس دعا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما جو صاحب حاجات ہیں ان کے حاجات کو پورا فرما جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما امت مسلمہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما ان ظالمین کو ظلم سے نیست و نابود فرما امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما تمام مظلوم ملتوں کو نجات عطا فرما ملت مظلوم غزہ و فلسطین کو نجات عطا فرما مظلومین کشمیر کو نجات عطا فرما مظلومین بحرین کو نجات عطا فرما حزب اللہ کو کامیابی نصیب فرما سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما مملکت پاکستان کی حفاظت فرما اس ملک کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما خداوندہ ملک کے اندر امن و امان قائم فرما پاکستان کے اندر اس مملکت کے اندر فرقہ واریت دہشت گردی فتنہ و فساد و نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما ان کے حامیوں سرپرستوں کو رسوا فرما خداوندہ بحق محمد و آل محمد عزاداران سید الشہداء پیروان امیر المومنین جہاں کہیں بھی ہیں ان کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما بالخصوص پاکستان میں سعودی عرب میں بحرین میں و دیگر مقامات پر پروردگارہ تمام عزاداران سید الشہداء کی حفاظت فرما دشمنان عزاداری و تشیع اگر لائق اصلاح نہیں ہے پروردگارہ انہیں نیست و نابود فرما اپنے ولی حق ولی اللہ العظم عجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما تمام مرحومین کے لیے مومنین و مومنات کے لیے بالخصوص شہداء کے لیے و بالخاص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین صدق اللہ